आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आप सबका मोमिन व मददगार मुशर्रफ महमूद और आपको इल्म व अदब पर खुशामदीद कहता हूं। जैसे कि आप जानते हैं कि माह रबीउल अव्वल का महीना जारी है, वो मुकद्दस महीना जिसमें नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। नबी पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया में आमद के हवाले से मौलाना ज़फ़र अली खान का एक खूबसूरत मज़मून हुज्जत हक़ का ज़हूर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। हुज्जत हक़ का ज़हूर। हनूस अब्रे रहमत दर फिशां अस्त, खमो खम खाना बा महरो निशां अस्त। आज की साते सईद इस अजीमुशान वाक़या की यादगार है जो इब्तदाए आफरीनिश से लेकर इस वक्त तक अपनी नज़ीर आप है और उस वक्त से लेकर कायामत तक अपना जवाब आप होगा। आज दुनिया का उस सबसे बड़ा इनकलाब बरपा हुआ जिसने दुनिया वालों की काया पलट दी। खुदाए बुजुर्ग व बरतर की देरीना हुज्जत अपने बंदों पर खत्म हो गई। वो जीता जागता अरमान जो आज़र के हकीकत शनास बेटे के सीने में मुस्तरिब था, तड़प कर बाहर निकाल आया। वो जिंदा तमन्ना जो मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा मरियम अलैहिस्सलाम के दिलों में समाई रही, सारी कायनात में एक हंगामाए रस्तखेज बर्पा करने के लिए आशिकार हो गई। बातिल हमेशा के लिए सरनगू हो गया, हक अबदुल आबाद के लिए सरबुलंद हो गया। इंसानों के पांव से गुलामी की जंजीरें कट गई, आजादी की बुनियादें इस्तवार हो गईं। अलस्त वाले भूले हुए मिसाक की तजदीद हुई। मुद्दतों का भागा हुआ गुलाम आका के कदमों में आ गिरा। काले और गोरे का इम्तियाज उठ गया। ऊंच और नीच का फर्क जाता रहा। मसनदों वाले और कमलियों वाले एक बोरिये पर बिठा दिए गए। खिजां रुखसत हुई, बहार आ गई, रात बीत गई, दिन निकल आया। यानी हजूर रहमते आलमिया, सफूते आदमिया, तत्माए दौरे ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहमद मुज्तबा बा बाइनाए हुआ महतातना जलवाए अफरोज मनसाए शहूद हुए। हमारे आकाए नामदार आए और दोनों जहानों की रहमतें अपने जलो में लेकर आए। अब्रे निसियां की तरह जिसकी लताफत तबा पर चमन और दमन का यकसां हक है। हमारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुत्फ बेनिहायत भी अपने आगो शराफत को मशरक़ व मग़रब और सफ़ेद व सियाह के लिए एक फयाजी के साथ खोले हुए हैं। बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु अन्हु और सुलेमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु यहाँ एक कांटे में तुलते हैं। मक्का हो या
ہرداور، مدینہ ہو یا لندن، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز ہر جگہ ایک ہی لے میں گونج رہی ہے، اور وہ آواز یہ ہے: اپنے پروردگار کا ورد کر اور سب سے ٹوٹ کر اسی کا ہو جا، وہ مشرق اور مغرب کا پروردگار ہے، اس کے سوا کوئی دوسرا عبادت کے لائق نہیں، پس تو اسی کی کارسازی کا دامن تھام لے۔ جن سیدان ازلی نے اس آواز پر کان دھرا اور ماں سوائے سے رشتہ توڑ کر آواز بلند کرنے والوں کی طرح اپنے ہی اللہ کے ہو رہے ان کے عالم افغن کارناموں پر گزشتہ 13 صدیوں کی تاریخ گواہ ہے۔ اس آواز میں اب بھی وہی اثر ہے، اور اگر دل کے کان اس کو قبول کرنے پر آمادہ ہو جائیں تو تاریخ اپنا ادا کرنے میں ذرا تامل نہ کرے گی، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواجہ دوسرا کے غلام آج کل کے کیسروں اور کسراؤں کے تخت اثر نو الٹتے ہوئے دیکھے جائیں گے۔ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے تو بالکل اکیلے تھے، صرف رفیق الاعلیٰ ساتھ تھا کہ وہ بہترین رفیق ہے۔ اسی رفاقت کے بل پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یکا و تنہا سارے عرب کو مسخر کیا، اور جب دنیا کا یہ سب سے بڑا گلیم پوش تاجدار، جو ایک ہی وقت میں فقیر بھی تھا اور بادشاہ بھی، عابد شب زندہ دار تھا اور افواج جرار کا سپہ سالار بھی، ابجد ناشناس بھی تھا اور فلسفیان عالم کا ادب آموز بھی، مجسمہ جمال بھی تھا اور پیکر جلال بھی، سونا چاندی کے انباروں سے گھرا ہوا بھی تھا، اور پیٹ پر پتھر باندھ کر کئی دن تک فاقہ کرنے والا بھی۔ 23 سال کی قلیل مدت میں مفاسد کو زیر و زبر کر کے رہ گرائے عالم جاودانی ہوا، تو اپنے جانثاروں کو یہ پیغام دیتا گیا: تم میں سے جو لوگ ایمان لائے ہیں اور نیک کام کرتے ہیں، ان کے ساتھ خدا کا وعدہ ہے کہ وہ انہیں روئے زمین کی سلطنت اسی طرح عطا کرے گا جس طرح اگلی امتوں کو عطا ہوئی، اور اس دین اسلام کو جو ان کے لیے پسند کیا گیا ہے پائندہ و استوار بنائے گا، اور ان کے خوف کو امن و امان سے بدل دے گا۔ یہ اٹل اور امٹ پیغام مسلمانوں کی فروارانہ حیثیت کے لیے بارگاہ رب السماوات والارض سے ایک جاودانی سند ہے۔ ہندوستان کے 7 کروڑ مسلمان، جن کی تعداد سے بدر کے 1300 جانثاروں کی کوئی نسبت نہیں، اس وعدہ الہی کے الفاظ پر غور کریں۔ اپنے آقا اور مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کے ایک ایک واقعے سے سبق لیں، اور پھر خود اس سوال کا جواب دے لیں کہ اس ملک میں جہاں 1000 سال تک نکارہ انا والا غیری بجا چکے ہیں، کم از کم عزت و آبرو کی زندگی بسر کرنے کا سامان کر سکتے ہیں یا نہیں۔ اگر وہ یہ نہ کریں تو پھر آج کا دن جو ان کی ہستی کا آسمانی دیباچہ ہے، ان کے لیے معنی نہیں رکھتا۔
مولانا ظفر علی خان، روزنامہ ذمہ-دار، ماخذ انمول موتی جو مولانا ظفر علی خان کی کتاب ہے مضامین کی۔ امید ہے آپ کو یہ مضمون پسند آیا ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں نبی پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر صحیح معنوں میں چلنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔